أعماقنا أعماقنا الإيمان. كم من فؤاد كالحجارة قسوة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آسان فهم قرآن کے 49 سبق کے لئے آپ کا استقبال ہے. اس سبق میں ہم متفرق آیات لیں گے، چونکہ یہ آیات میں وہ الفاظ ہیں جو قرآن کریم میں بار بار آئے ہیں، اور اب تک جو ہم نے پڑھا ہے مختلف منتخب آیات و سورتوں و اذکار سے، ان میں وہ الفاظ آ نہیں سکے، اس لیے ہم نے ان متفرق آیات کو چنا ہے جو اگلے یہ اور اگلے دو اور سبق، یعنی کل 3 سبق تک چلیں گی. ساتھ ہی ساتھ گرامر میں ہم جملے فعلیہ کی ایک بنیادی مثال اور بنیادی مشق کریں گے، اور کچھ نکات شوق کے بھی. تو آئیے شروع کرتے ہیں آیات سے، یا آیات کے ٹکڑوں سے. پہلی آیت ہے سورہ بقرہ کی، اور یہ ٹکڑا ہے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا تھا آدم علیہ السلام کی تخلیق کے وقت. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. أنبئوني، أنبأ نبأ سے، نبأ خبریں، خبروں کہتے ہیں، أنبأ خبریں. أنبئون، أنبئو خبر دو، أنبئو خبر دو، أنبأ خبر دی، أنبئو خبر دو. نبأ يعني خبر کو کہتے ہیں. أنبئو يس عما يتساءلون عن النبأ العظيم، تیسرے بارے میں بڑی خبر کے بارے میں پوچھ رہا ہوں، تو نبأ یعنی خبر. عن النبأ العظيم، تیسرا پارہ جو شروع ہوتا ہے اس میں، تو نبأ خبر، انبأ خبر دی، انبأو یہاں پر، انبئو خبر دو، نی مجھ کو یا مجھے، انبئونی بی اسماء ناموں کی، بی یعنی کی، اسماء ناموں، ناموں کی خبر دو. ہا اولائی یہ سب چیزوں کی، یعنی یہ سب، یہ سب کے ناموں کی خبر دو، یہ سب کے ناموں کی خبر دو. انبئونی بھی اسماء ہا اولائی ان، اگر، ان کا مطلب اگر، کیسے یاد رکھیں گے؟ انشاءاللہ، اگر اللہ چاہے. اگر کنتم، تم سب ہو، کنتم اگر ہو تم، صادقین سچے، صادق کی جمع صادقون، صادقی. بتلاؤ مجھ کو ان سب کے نام اگر ہو تم سچے. اس میں ہاؤلائی ہم بتانا چاہ رہے ہیں، ہذا کی جمع ہاؤلائی، ہذا مطلب یہ، ہاؤلائی یہ سب، ذالکا اولائی کا وہ سب. پھر سے ترجمہ کیجئے، ہذا یہ، اشارہ کے ساتھ، ہذا یہ، ہاؤلائی یہ سب، ذالک وہ، اولئک وہ سب، ھذا یہ، ھؤلاء یہ سب، ذالک وہ، اولئک وہ سب. اب عربی میں بولیے، عربی میں سوچتے ہوئے کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ ھذا ھؤلاء، ھذا ھؤلاء، ذالک اولئک، ذالک اولئک، ھذا ھؤلاء، ھذا ھؤلاء، ذالک اولئک، ذالک اولئک، ھذا ھؤلاء، ھذا ھؤلاء، ذالک اولئک، ذالک اولئک. اب میرے ساتھ دہرائیے، ھذا ھؤلاء ذالک اولئک، ھذا ھؤلاء ذالک اولئک، ھذا ھؤلاء ذالک اولئک. ماشاءاللہ، بہت بار آیا ہے، سینکڑوں بار آیا ہے قرآن کریم میں. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، آگے بھی آیت ہے، یہیں سے ہم شروع کرتے ہیں. وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح، ذَلِكَ یعنی وہ، یہاں پر مراد كَذَلِكَ اسی طرح، کا یعنی جیسے، مانند، مثل، طرح، اس کی طرح. ذَلِكَ اسی طرح، جعلنا ہم نے بنایا، کم تم سب کو، امتا وسطا،
امت وسط بیچ کی امت معتدل امت بیلنسڈ امت لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ لِ تاکہ لِيَدَّبَّرُوا آیَاتِ لِيَتَذَكَّرَ أُولُو الْأَلْبَابِ تاکہ لِتَكُونُوا تاکہ تم سب ہو تکونونا تھا وہ نون گر گیا ہے لی کی وجہ سے لِتَكُونُوا تاکہ تم سب ہو شہداء گواہ شہید کی جمع شہداء اور یہ کون سی جمع ہے broken مکسر ٹوٹی ہوئی شہداء علی الناس لوگوں پر تاکہ تم گواہ ہو لوگوں پر کیا مطلب تاکہ تم گواہ ہو لوگوں پر یعنی تم اپنی باتوں سے اپنے اعمال سے اپنی زندگی سے اپنے معاملات سے اپنی تبلیغ سے لوگوں تک یہ بات پہنچا دو ثابت کر دو گواہی دے دو کہ اسلام برحق ہے پہنچا دو اپنی باتوں سے تبلیغ سے اپنے اعمال سے لکھ کر یا معاملات سے ہر طرح سے یعنی دیکھنے والا بولے ہاں یہ ہوتا ہے اسلام اتنی بھاری ذمہ داری ہے لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو کس بات کے کہ اسلام برحق ہے یہ اسلام یہ اللہ کا دین ہے جس پر میں عمل کر رہا ہوں آپ پہنچا دیجئے اپنے بات سے یا قلم سے یا ہر میڈیا سے اور اپنے ایکشن سے وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا اور يَكُونُ ہو الرَّسُولُ رَسُول عَلَيْكُمْ تم سب پر شَهِيدًا گواہ قیامت کے دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گواہی دیں گے دوسری آیت ہے سورہ آل عمران کی اس کا ٹکڑا ہے وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا وَلَا تَكُونُوا اور مت ہو جاؤ کن کونو لا تکن لا تکونو کن ہو جا کونو ہو جاؤ لا تکن مت ہو لا تکونو مت ہو جاؤ وَلَا تَكُونُوا اور مت ہو جاؤ کا یعنی جیسے طرح مثل مانند کَالَّذِينَ ان لوگوں کی طرح جو تفرقو تفرقا سے متفرق ہو گئے متفرق ہو گئے تفرقے میں پڑ گئے ٹوٹ پھوٹ گئے وَاخْتَلَفُوا اور اختلاف کیا انہوں نے آیت ہے ایک اور سورہ آل عمران کی لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ چوتھے پارے کی پہلی آیت لَن ہرگز نہیں ایک ہے لا نہیں اور لم ہے پاسٹ ٹینس کا نہیں اور لن ہے ہرگز نہیں کبھی نہیں لَن تَنَالُوا نالا یعنی پہنچا نالا یعنی پہنچا پتہ نہیں اردو کا نالا و فریاد وہاں سے ہے یا نہیں یعنی پکارنا پہنچنا چیخ پکار کرنا بہرحال نالا پہنچا نیل پہنچنا نالا نالو نلتا نلتم نلتو نلنا یا نالو یا نالونا تنالو تنالونا انالو ننالو اور یہ ہے تنالونا لن کی وجہ سے نون گر گیا ہے لن تنالو تم ہرگز نہیں پہنچ سکتے البرا نیکی کو البر نیکی کو البر نیکی کو حتی یہاں تک کہ اردو کا لفظ ہے حتی ویسے حتی کے کئی معنی ہیں عربی زبان میں اردو کا حتی ایک معنی یہاں تک کہ عربی زبان میں اور بھی معنی ہے حتی تنفقو تم خرچ کرو تنفقو نہ تھا حتی ہونے کی وجہ سے نون گر گیا نون کئی بار گرتا ہے یفعلو یفعلو یفعلونا تو یہ نون گرتا ہے تفعلو تفعلونا یہ نون گرتا ہے اور ادھر یفعلو کے وجہ یفعل ہو جاتا ہے یفعل یفعلو تفعل تفعلو افعل نفعل اس طرح ہو جاتا ہے یا یفعلا یفعلو تفعلا تفعلو افعلا نفعلا اس طرح بھی ہو جاتا ہے لن تنالوا البر حتی تنفقو یہاں تک کہ تم خرچو
مما تحبون اس سے جو من یعنی سے ما یعنی جو میں نے اکثر کہا ہے بما لما مما عما اس میں اس لگانا پڑے گا اردو کی روانی کے لیے اس سے جو تحبون تم محبت رکھتے ہو تحبون